آپ کی پارٹی آدھی اس وقت بہت خوش ہے, کم از کم کم از کم ہو سکتا ہے اس سے زیادہ, لیکن آدھی بہت خوش ہے. وہ کہتے ہیں جنگی ترین اچھا سزا ملی فارغ ہوئے, وہ تو ہوگا, قابو کر کے رکھا ہوا تھا پارٹی کو, ہلنے نہیں تھا. اچھا میں آپ کو اس کی کہانی سنا دوں, اس کی بنیادی وجہ کیا ہے, میں کیوں میری آدھے لوگ میرے خلاف کیوں ہیں. ایک آئیڈیالوجی کا فرق ہے. 2013 کی الیکشن ہوئی, ہم بری طرح ہار گئے, ٹھیک ہے, دھاندلی دھاندلی ہم نے چھوڑ کیا, دھاندلی ہوئی مگر چند سیٹوں پہ ہوئی. میں صرف چند سیٹوں پہ تھی, سنیں نا میری بات, میں اب کھل کے بات کر رہا ہوں. میں گیا خان صاحب کے پاس, میں نے کہا جی ہم نے اگلی الیکشن جیتنی ہے, اس طرح جس طرح ہم نے پچھلی الیکشن لڑی ہے اور ہمیں ٹکٹ دیے ہم نہیں جیت سکتے. انہوں نے کہا مطلب کیا تمہارا؟ میں نے کہا جی یہ پنجاب کا ڈیٹا ہے, باقی صوبوں کو بھی دیا, میں صرف پنجاب کا بتا رہا ہوں. 50% سیٹیں 2013 میں ہم جب آ رہے, 50%, اس میں ہم سیکنڈ میں نہیں آئے, ہم ٹیبل پہ نہیں تھے, تھرڈ فورتھ ففتھ تھے. اور اگر آپ پیمانہ لگائیں کہ جہاں سیکنڈ آئے ہوں مگر کم از کم 20% آپ کو ووٹ ملا, وہ 66% ایسے تھے جہاں ہمیں 20% بھی نہیں ملا. میں نے کہا جی اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ کینڈیڈیٹ غلط تھے, ہم نے کینڈیڈیٹ چینج کرنے ہیں. یہ پنجاب ہے, یہاں پولیٹیکل فیملیز ہیں, جب تک ہم پولیٹیکل فیملیز کو نہیں لے کے آئیں گے آپ پرائم منسٹر نہیں بن سکتے. یہ بات پھر بہت اس میں پارٹی میں ایک بہت بڑا اختلاف ہوا, جس کی بنیاد ہے جو میری مخالفت ہے نا. وہ لوگ کہتے ہیں جی جہانگیر ترین پارٹی ٹیک اوور کرتا ہے, کیوں؟ کیوں یہ اپنے لوگ لے کے آئے. بابا میرے اپنے لوگ نہیں ہیں, پولیٹیکل فیملیز کے لوگ ہیں. اب میں آپ کو ایک اسٹیٹسٹکس اور بتا دیتا ہوں. اس دفعہ کچھ 67 ہم الیکٹڈ سیٹیں جیتے ہیں 67, ٹھیک ہے, اس میں سے 80% لوگ پولیٹیکل فیملیز کے ہیں, 80%. اور اگر اس میں سے آپ ایک اور سانچہ سیو لگائیں کہ جی وہ کتنے لوگ ہیں اس میں سے جو پولیٹیکل فیملی سے بھی ہیں مگر 2013 کے بعد انہوں نے جوائن کیا ہے, وہ 60%. اور ان کو آپ توڑ کے لائے؟ جی کچھ بہت زیادہ تر کو میں لایا, وہ اور لوگ خود بھی آئے, وہ اور لوگ بھی لے کے آئے. مگر یہ سوچ لیں کہ اس وقت جو اسمبلی بیٹھی ہے پنجاب میں سے 60% وہ لوگ ہیں جو پولیٹیکل فیملیز کے ہیں, 60%, اور 2013 میں ہمارے ساتھ نہیں تھے. اس طرح سے یہاں پہ عمران خان صاحب پرائم منسٹر بنے.